ملندر لال شہباز کے پاندھڑن پارا دروازہ ٹوڑے درگاہ در داخل تھین بعد چھکتاڑ واری صورتحال برقرار ہے ان حوالے سے ودیک اپ ڈیٹ کرے رہا ہے میرا جو رپورٹر کے بڑدی جی کے چھا تفصیل ہیں جی تا حضرت کلندر لال شہباز جو عرس مبارک 759 عرس مبارک سرکار کرونا وبائی صورت جے کرے جو ملتوی کرے چھڑے ہو کلندر لال شہباز درگاہ سیل کے ہو تے جے کلندر لال شہباز جو وڈو انگ ہے پاندھڑن جو پنجاب جو ہے اوے کلندر لال شہباز جا پاندھڑا پنجاب واسی سن سرکار یا سب رکاٹو توڑے سیوڑ پہنچی ہیں سیوڑ میں لکھے پاندھڑا کڑی چے رکھے پاندھڑا موجود ہیں جو مست کلندر جو سدا ہونی پنج رقص کرے ہیں تے رات دیر سا پاندھڑن زبردستی کلندر لال شہباز درگاہ جے مین گیٹ گولڈن گیٹ وارو ٹوڑے اندر داخل تھن جی کوشش کی اندر داخل تھیا جی تے رینجر سائی پولیس دیر سا کنٹرول سنبھالے ورتو جے میں 10 پولیس اہلکار زخمی تھیا کچھ پاندھڑا زخمی تھی پیا جڑے تا ہن کلندر لال شہباز دے چینی پاسے نے شہر میں وڈو انگ پاندھڑن جو موجود ہے کیڑی مل اڑو کوئی ہڑ وندڑ بات کو پیش اچھی سکے تو پر ہیر پولیس وڈی نفری پہنچی چکی ہے سیون میں سیون جے مین گیٹن مین چوران مین رستن جے اچڑ وارا جے رستن اتے سیکورٹی انتظام سخت کیان پولیس الرٹ بیٹھل ہے کتے بھی ہجوم کرن تے گھنا مانو گڈ کرن تے سیڑ تے 144 قلم لاگو ہے پر 144 قلم تے بھی ہیر جو سو عمل نہ کو تے نئی ایس او پی تے عمل کو تے وڈی تعداد میں پاندھڑن جے کسے کلندر لال شہباز جے مست کلندر جو سداؤں ہنی جو سو پنج اکی دی ہزار کر رہا ہے کلندر لال شہباز زمان تے رقص کر رہا ہے پر کلندر لال شہباز کے پولیس تو ہیر کمائی جو ذریعہ بنائے چڑیا ہے جی تے پاندھڑن کے جگہ رات بھجدا تھی ان میں کافی ماں کے گرفتار کے ہونے کے چڑیو تو ہونے جے کلندر جے اوقاف کھاتے جا جے عملدار ان بھی کمائی جو ذریعہ بنائے چڑیا ہے کلندر لال شہباز کے باہر انہوں پہ پیرائٹ مانو بیا رہے تیرا کچھ اوقاف جا ملازم جے کلندر لال شہباز جا قیمتی چادروں ہیں کچھ سون بچے تو ان میں ہر سال سون پوند ہے روک رقم وجی تھیلن میں ان گیٹ کے اندر اچرین تھا پاندھڑا جو اوقاف ملازم پیرائٹ کھیلن تھا جی تے سیکورٹی جا ہیر انتظام سخت ہیں کچھ کافی حد تھی جو سو انتظام پولیس کے کنٹرول میں ہیں جی کہ ہماری مہربانی